کرم ہو یا حسین، نظر کرم ہو یا حسین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، صلاۃ وسلاما علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ عزیز نوجوانوں، بزرگوں، ساتھیوں، پس پردہ سننے والی میری ماں اور بہنوں، ہم ایک بہت اہم مدعے کے لیے ایک بہت بڑی مہم کے ماتحت یہاں جمع ہوئے ہیں۔ نہ مجھے آج یہاں تقریر کی طرح تقریر کرنی ہے اور نہ جوش اور جذبہ دکھانا ہے، سیدھی سیدھی چند منٹ کے لیے باتیں عرض کرنی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عملی جامہ پہنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ عزیز نوجوانوں اور بزرگوں اور ساتھیوں، اسلام ایک نہایت ہی پاکیزہ مذہب ہے اور وہ اپنے ماننے والوں کو پاکی کا درس دیتا ہے، اور ہم جس مہم اور جس مدعے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں وہ ہے نشہ خوری، شراب، گانجے، MD، چرس، پاؤڈر، دیگر نشے پتے۔ تو یہ نجس ہے، ناپاک ہے، غلیظ ہے، گندے ہیں۔ اللہ پاک ہے، پاکی کو پسند فرماتا ہے۔ مذہب اسلام پاک ہے، وہ اپنے ماننے والوں کو پاکی کا درس دیتا ہے۔ نہ اسلام نے کل کسی نجاست کو پسند کیا تھا، نہ آج کر رہا ہے، اور نہ کبھی نجاست کو پسند کرے گا۔ نجاست کا اسلام میں سوال ہی نہیں ہے۔ نمبر 2 پہ جس مدعے کے لیے ہم یہاں اکٹھا ہوئے ہیں وہ صرف ناپاکی تک ہی محدود نہیں، بلکہ بیماریوں کی بھی جڑ ہے اور برائیوں کی بھی جڑ ہے۔ تمام برائیوں کی شروعات اور آغاز جو ہوتا ہے وہ نشہ خوری سے ہوتا ہے۔ اگر معاشرے سے نشہ خوری کا خاتمہ ہو جائے تو معاشرہ ایک بابرکت اور پاکیزہ ہو کر کے پنپتا ہوا نظر آتا ہے۔ جس معاشرے کے اندر نشہ خوری ہوتی ہے، دن بدن وہ معاشرہ تباہی اور بربادی اور پستی کی طرف جاتا ہے، اور جس معاشرے میں نشہ خوری نہیں ہوتی ہے وہ معاشرہ طاقتور، بہادر اور عقل مند دن بدن اس کی طرف مائل ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ ہمیں غور کرنا ہے اس بات پر کہ کیا وجہ ہے آج ہمارے معاشروں کے اندر دن بدن تباہی بڑھتی جا رہی ہے۔ کیا وجہ ہے ہماری کالونیوں کے اندر، ہمارے صوبوں کے اندر، ہمارے شہروں کے اندر دن بدن
तबाही और बर्बादी बढ़ती नजर आ रही है। आखिर वजह क्या है? वजह यही है कि हमने उसकी असल जो शुरुआत थी उस पर गौर व फिक्र नहीं किया है। शुरुआत ये है, आकाए कायनात मक्की मदनी मुस्तफा ताजदारे कोनो मका फखरे दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बुराइयों की मां से बचो। पूछा गया या रसूल अल्लाह बुराइयों की मां क्या है? कहा शराब है, शराब बुराइयों की मां है। अब इसमें भी उलमा क्या अवाम गौर व फिक्र में होगी कि इसमें तो शराब का मना किया गया, हम तो शराब से दूर हैं, शराब को हमने छुआ तक भी नहीं है, आप शराब से रोकने की कोशिश कर रहे हो, हम शराब से तो पहले से बचे हुए हैं। उलमा ने कहा शराब वो हर उस चीज को शराब कहते हैं जिसमें नशा आए, हर नशा आवर चीज को शराब कहते हैं। बाद ने कहा शराब सिर्फ जो पी जाती है वो शराब है, नहीं। कसीर उलमा ने यह कौल किया है कि हर वो चीज जिसमें नशा आए वो शराब कहलाई जाती है, और उससे अल्लाह के रसूल ने रोका है, मना किया है और सख्ती से इतनी नाराजगी का इजहार फरमाया है। आप अहादीस मुबारका को उठा कर देखो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जितनी नाराजगी का इजहार शराब पर फरमाया है, इतनी नाराजगी का इजहार किसी और चीज पर नहीं फरमाया है। अहादीस मुबारका उठा कर देखो, अहादीस मुबारका में एक दो जगह पर नहीं बल्कि बारहा कई जगहों पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने शराब का सख्ती के साथ रद्द फरमाया, और शराब के नाम से आकाए कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गुस्से का इजहार फरमाया। कैसा गुस्सा? अल्लाहु अकबर। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बुराइयों की मां से बचो, क्योंकि ये जो ऐसी चीज है। एक साहबी रिवायत करते हैं, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पहले जमाने में एक बंदे को बुलाया गया, किसी औरत ने गवाही के लिए बंदे को बुलाया, वो बंदा आया तो जो बुलाने गया था उसने घर के अंदर दाखिल किया, दरवाजा जैसे ही दाखिल हुआ बंद कर दिया। अंदर क्या दाखिल होता है कि एक हुस्न जमाल की पेकर औरत बैठी है, उसके पास में एक बच्चा खड़ा है, एक बोतल शराब की भरी हुई है। उस औरत ने कहा मैंने तुझे गवाही के लिए नहीं बुलाया है। तो कहा फिर किस लिए बुलाया है? तो कहा मेरा मकसद ये है कि मेरी ख्वाहिश पूरी कर ले, मेरी आरज़ू पूरी कर ले, अगर नहीं करेगा तो मैं शोर मचाऊंगी, तुझे बदनाम करूंगी। उसने कहा मैं ये नहीं कर सकता, मैं शरीफ हूं, मैं इस चीज को पसंद नहीं करता। तो उसने कहा ऐसा कर, छुरी उठा और पास में जो बच्चा खड़ा है इसको ज़बह कर दे। उसने कहा मैं ये भी नहीं कर सकता, ये भी नहीं कर सकता, कत्ल करना बहुत बड़ा गुनाह है, मैं कत्ल नहीं कर सकता। अल्लाहु अकबर। अब उसने कहा अगर ये भी नहीं कर सकता तो ले शराब, ये बोतल भरी हुई है, शराब पी ले। उसने कहा कोई बात नहीं, ज्यादा जिद करती है तो शराब पी लेता हूं। उसने एक घूंट भर करके शराब को पिया, जैसे पिया तो उसकी हिर्स और बढ़ी, उसने और ज्यादा शराब पिया, जैसे शराब में वो नशा आवर चीज को पी करके बदहोश हुआ, कुछ पता नहीं चला। उसने तलवार को उठाया, तलवार को उठा करके बच्चे को भी कत्ल कर दिया और साथ में बदकारी भी कर दिया। पहले तो तीनों चीजों का मना कर रहा था, लेकिन जैसे उसने शराब को पिया, शराब पीने के बाद में कातिल भी बन गया, जानी भी बन गया। पता चला शराब तमाम गुनाहों का आगाज है। जब कोई बंदा शराब पीता है तो एक गुनाह नहीं बल्कि कई गुनाहों के दरवाजे खुल जाते हैं। क्या वजह है कि आज हमारे मुआशरे में दिन ब दिन बुराइयां बढ़ती जा रही है? कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारी कौम कहीं नशे पतों की जद में आकर के तबाही और बर्बादी का मुर्तकिब होती नजर आ रही है। जिस रसूल कायनात ने मफ़ख़र मौजूदात ने फरमाया कि जिस जानवर पर सवारी करो उस जानवर पर कभी लानत मत करो, लानत जानवर पर करने से मना फरमाया। हाँ, जानवर पर भी
लानत करने से अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया है, लेकिन वही रसूल है, वही रसूल मकबूल है, सारी कायनात के लिए रहमत बनकर आने वाले रसूल है। जानवर पर लानत करने से मना करते हैं, लेकिन जब शराब की बारी आती है, उठाओ हदीसों को, एक बंदे पर नहीं बल्कि शराब की जब बारी आई तो अल्लाह के रसूल ने 10 बंदों पर लानत फरमाई है। फरमाया शराब पीने वाले पर अल्लाह की लानत है, रसूल की लानत है, शराब पिलाने वाले पर अल्लाह की लानत है, रसूल की लानत है, शराब निचोड़ने वाले पर अल्लाह की लानत है। इसी तरह 10 बंदों पर अल्लाह के रसूल ने लानत फरमाई है। हाँ, मैंने बारहा कहा था पेशाब भी हराम है, शराब भी हराम है, लेकिन पेशाब की हुर्मत से भी कई गुना ज्यादा शराब की हुर्मत है, क्योंकि जब कोई बंदा शराब पीता है तो 1-2 नहीं बल्कि हजारों गुनाहों का मुर्तकिब हो जाता है। इसलिए मेरी कौम को बेदार होने की जरूरत है, मेरी कौम को होश संभालने की जरूरत है। इतना बड़ा पाप, इतना बड़ा जुल्म, इतना बड़ा गुनाह, और हमने अभी तक उस पर इतना कोई गौर व फिक्र नहीं किया। जितने बैठे हैं मैं सबसे मोतबाना गुजारिश करता हूँ, आज अहद करके उठना है। अगर कोई कौम पेशाब पीने लगे, हमारा बेटा पेशाब पिए, क्या हम बर्दाश्त करेंगे? हमारा बेटा अगर कोई गलाजत खाने लगे, हम बर्दाश्त करेंगे? आप कहोगे हरगिज नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है कि हम पेशाब को बर्दाश्त कर ले। हम अगर कोई गलाजत को बर्दाश्त कर ले, जैसे बच्चा किसी का गोबर खाने लग जाए, कौन बर्दाश्त करेगा? कोई बर्दाश्त नहीं करेगा। किसी का बच्चा पेशाब पीने लग जाए, कौन बर्दाश्त करेगा? पेशाब पीने वाले के साथ न कोई पानी पिएगा, न कोई खाना खाएगा। गोबर खाने वाले के साथ न कोई खाना खाएगा, न कोई पानी पिएगा। मेरे भाई, उससे भी बड़ा गुनाह है, उससे भी बड़ा जुल्म है। किसी का बच्चा, किसी का भाई, किसी का बेटा, किसी का भतीजा, किसी का भांजा शराबी बन जाए, क्योंकि आज शराबी बना है कल वो कातिल बन जाएगा, आज शराबी बना है कल वो चोर बन जाएगा, आज शराबी बना है कल वो डकैत बन जाएगा, आज शराबी बना है कल वो जालिम बन जाएगा। इसलिए सही फरमाया गया कि तमाम बीमारियों की जड़ ही शराब है और तमाम बुराइयों की जड़ भी शराब है। इसलिए आज हम सबको एक अहद करके उठना है कि इंशाल्लाह इस मुहिम को कामयाब करेंगे, इस मुहिम को कामयाब करेंगे। हम बिल्कुल घबराना मत के तादाद नहीं है, हमें तादाद से क्या गरज है। जिस मकसद के लिए निकले हैं वो मकसद है अल्लाह की रिजा, वो मकसद है मोहल्लों के अंदर सफाई का पैदा करना, वो मकसद है मोहल्लों के अंदर बर्बादी का खात्मा करना। अल्लाह ने चाहा तो वो दिन भी आएगा कि इंशाल्लाह इस मकसद के लिए भी कौम में बेदारी आएगी, इस मकसद के लिए भी कौम में एक जज्बा पैदा होगा। आज आप समझो कि ये तादाद कम है, वजह कि अभी तक हमारी कौम बेदार नहीं हुई। अगर कौम बेदार हो चुकी होती तो आज हमारा ये हाल नहीं होता। आज हमारे मोहल्लों के अंदर जो चोरियां बढ़ती जा रही है ना, कभी इस पर आपने गौर नहीं किया। नाम है मोहम्मद सलमान, नाम है अब्दुल रहमान, नाम है इब्राहिम, नाम है खालिद, और पता चला कि वो तो चोर बन गया, वो डकैत बन गया, वो तो डाकू बन गया। वल्ला बिल्ला तल्ला, ऐसा हो ही नहीं सकता है, ऐसे हो ही नहीं सकता है। लेकिन वजह क्या है? कहीं ना कहीं ये भी वजह हो सकती है कि वो गंजेड़ी बना, वो पाउडरिया बना, वो शराबी बना। जब शराब मिल नहीं रही थी तो फिर वो घरों के अंदर डकैती करने लग गया, चोरी करने लग गया, डाका जनी करने लग गया। काश कि अगर हमारा बेटा कारी कुरान होता, कुरान पढ़ने वाला होता, काश कि मेरा बेटा स्कूल में जाकर अच्छी तरबियत पाने वाला होता, तो कभी भी वो डकैत नहीं बन सकता था, कभी भी वो चोर नहीं बन सकता था। चोर किस लिए बना? इसलिए कि हमने अपने बच्चों को आवारों की तरह छोड़ दिया। पीढ़ियों पर बैठते हुए रात को 2:30, 3 बजे तक वो बच्चा ऐश इशरत आराम के साथ जिंदगी गुजारने लगा, अपनी मनमानी की जिंदगी गुजारने लगा। और जब मनमानी की जिंदगी गुजारेगा तो चोर ही बनेगा, डाकू ही बनेगा, डकैत ही बनेगा, और क्या बनेगा। इसलिए हमको चाहिए कि इंशाअल्लाह मरते दम तक जितनी भी जिंदगी बाकी है, मुआशरे के अंदर एक एक बुराई का इंशाअल्लाह खात्मा करके एक एक बुराई का इंशाअल्लाह खात्मा
جمع کر کے دم لیں گے اور اپنے بچوں کو نصیحت کریں گے، اپنے خاندان کو نصیحت کریں گے، اپنے پریوار کو نصیحت کریں گے کہ بیٹے یہ سنگت بہت بری چیز ہے، یہ صحبت بہت بری چیز ہے، اور یہ معاشرے کے اندر جو زہر پھیل رہا ہے، اس زہریلے لوگوں کا ہم نے اگر ساتھ دے دیا، سنگت دے دیا، تو ہم بھی تباہ ہو جائیں گے، اپنی نسلوں کو بھی تباہ کر دیں گے۔ تو آج ہم کو ایک دو نہیں بلکہ انشاءاللہ کئی ایک وعدے کر کے اٹھنا ہے، کئی ایک وعدے کر کے اٹھنا ہے انشاءاللہ، اور بھی باتیں سننی ہے۔ میں بالکل سیدھے طریقے سے اپنی قوم سے یوں عرض کروں کہ اپنے گھر سے کوئی بندہ شرابی نہیں بنتا ہے۔ کیا کسی کا بیٹا گھر سے بھی شرابی بنا ہے؟ کسی کا بیٹا اپنے باپ کے سامنے شراب پی پی کر کو شرابی بنا؟ کسی کا بیٹا نشیڑی بنا تو گھر کے سامنے بنا؟ نہیں بنا۔ بنا کہاں؟ تو آپ کا جواب یہی ہوگا کہ پیڑھیوں پر بیٹھ کر۔ آج کے وہ پیڑھیاں آج ہماری صاف ہوتی تو ہمارا بیٹا شرابی نہیں بنتا۔ کاش کہ وہ پیڑھیاں آج ہماری صاف ہوتی تو ہمارا بیٹا اللہ کی عزت کی قسم گنجیڑی نہیں بنتا۔ کاش کہ وہ ہماری پیڑھیاں صاف ہوتی تو آج ہمارا بیٹا پاؤڈریا نہیں بلکہ وہ قرآن پڑھتا ہوا نظر آتا، وہ اچھا ڈاکٹر بنتا، اچھا وکیل بنتا، اچھا ماسٹر بنتا اور اچھا عالم بنتا، اچھا قاری بنتا، معاشرے کے لیے شان اور عزت اور وقار کا سبب بن جاتا، تباہی اور بربادی کا سبب نہیں بنتا۔ درود شریف پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ اجمعین۔ ایک بار اور صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ۔ ہمارے گھروں کے آگے، ہمارے محلوں میں جیسے جیسے پیڑھیاں، یہ باہر کی جو روڈیں ہیں، جو اس کو پیڑھی ہی بولتے میرے خیال سے، پیڑھیاں جیسے جیسے آباد ہونا شروع ہوئی ویسے ویسے معاشرے کے اندر تباہی اور بربادی پھیلنا شروع ہوئی۔ اس کی شروعات ہوئی کانسر سے۔ باپ نے نظر انداز کیا کہ کانسر نہیں تو کھا رہا اور کیا کھائے گا۔ پھر ایک دو مہینے کے بعد دیکھا کہ سگریٹ پی رہا، سگریٹ ہی تو پی رہا اور کیا ہے، کا نظر انداز کرتے جائے۔ پھر 2 4 5 مہینے کے بعد میں کسی نے وہ چھوٹے سے چھوٹا، اب اللہ ہی جانے کیا ہے، پاؤڈر ہے کہ گانجا ہے، ہاں جو بھی ہے، وہ اس نے لیا تو کہا یہ چھوٹی سی چیز ہے، یہاں سے لیتے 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 ایک وقت آیا تو بچہ شرابی بن گیا، وہ بچہ شرابی بن گیا۔ اب اس میں سب سے پہلی جو غلطی ہے وہ والدین کی غلطی ہے، والدین کی غلطی ہے۔ بعد میں وہ پلانے والے ہیں، وہ بعد میں ہے، بیچنے والے بعد میں ہے، سپلائی کرنے والے بعد میں ہے۔ پہلا قصور کس کا ہے؟ پہلا قصور والدین کا ہے۔ پہلی آغوش ماں کی گود ہے۔ اگر ماں اپنے بچے پر کنٹرول کر لے، ماں اپنے بچے کو سنبھال لے تو بچے کی ہمت ہے، اتنی بچے کی طاقت ہے، ماں اور باپ کو ناراض کر کے بھاگ جائے گا؟ ایسا نہیں ہے، کہیں نہ کہیں کوتاہی والدین کی طرف سے ہوئی ہے۔ جتنے بچے گنجیڑی یا شرابی بنے، جتنے بچے نشیڑیے بنے، سب سے بڑا قصور والدین کا ہے۔ والدین اپنے بچوں پر زور دیے ہوتے، قسم رب کعبہ کی آج یہ دن دیکھنا نہیں پڑتا۔ آج جتنے والد بیٹھے ہیں، جتنی امیاں بیٹھی ہے، والدین بیٹھی ہے، میں ان سے آج ایک وعدہ کرنا چاہتا ہوں، وہ آج یہ وعدہ کر کے اٹھیں گے انشاءاللہ ہم اپنے بچوں کو رات کو باہر نکلنے نہیں دیں گے، رات کو زیادہ سے زیادہ 10 بجے، اس کے بعد میں ہم باہر نکلنے نہیں دیں گے۔ اور جتنے بھائی بیٹھے ہیں میں ان کو ذمہ داری سے کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ کے بھائی ہیں، چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں، آپ کی بات مانتے ہیں تو آپ کو آج یہ وعدہ کر کے اٹھنا ہے کہ انشاءاللہ میں اپنے بھائی کو رات کو باہر نکلنے نہیں دوں گا۔ آج وہ آپ کی بات مانتا ہے، کل جب وہ گنجیڑی یا چرسی بن جائے گا تو آپ کی بات بھی نہیں مانے گا۔ پورا محلہ مل کے روکنا پڑے تو روکو، لیکن بچوں کو باہر جانے سے روکو، اور روکیں گے تب جب کہ آپ خود رکیں گے۔
بچوں کو گھر کے اندر بند کیا، باپ جا کر کے باہر گھوم رہا، بیڑیوں کے اندر جا کر کے دوستوں نوجوانوں کے ساتھ بیٹھ کر کے خود سوٹے لگا رہا. اب کہہ رہا آپ کو بچے نہیں مانے. اب خود باپ اگر سگریٹ بیڑی پینے والا ہوگا تو بچہ تو گنجڑ ہی بنے گا. جس کا باپ سگریٹ تک پہنچا ہوگا تو یقین مانو اس کا بیٹا گانجے تک پہنچے گا، پھر اسے بھی آگے بڑھے گا. اس لیے جتنے بھی ذمہ دار بیٹھے ہیں، سوشل میڈیا کے ذریعے سے جس تک پیغام پہنچ رہا ہے، آج سے آپ کو یہ وعدہ کر کے اٹھنا ہے، عشاء کی نماز پڑھیں گے اور نماز پڑھنے کے بعد میں ہم پیڑھیوں کی زینت نہیں بنیں گے، گھر جائیں گے. اگر والدین حیات ہے تو ان کی خدمت کریں گے، خدمت کرنے کے بعد میں موقع ملا تو کتابوں کو اٹھائیں گے، کتابوں کی تلاوت کریں گے، کتابوں کا مطالعہ کریں گے، پڑھیں گے، اپنے علم میں اضافہ کریں گے اور پھر جلدی سو جائیں گے تاکہ صبح کے وقت اٹھنے میں ہمیں دقت نہ ہو. کیا اس وعدے میں آپ سب ہمارے ساتھ کھڑے؟ اللہ آپ کو شاد رکھے، آباد رکھے. میری مائیں بہنیں جتنی بھی سن رہی ہے، ماشاءاللہ مجھے امید ہے کم تعداد میں ہے، زیادہ تعداد میں عورتوں کے اندر یہ جذبہ ہے کہ جو مہم عورتیں ٹھان لیتی ہے نا تو پیچھے نہیں ہٹتی ہے. جو عورتیں ارادہ کر لیتی ہے نا تو عورتیں اپنے ارادے میں کبھی بھی کوتاہی نہیں کرتی ہے، وہ اپنے وعدے کی بڑی پکی رہتی ہے. اس لیے میں نے جمعے کے دن بھی کہا تھا انشاءاللہ اس مہم کو اور آگے بڑھائیں گے. اب خالصتاً عورتوں کو زور دے کر کے عورتوں کو بلائیں گے. عورتیں اگر چاہے گی نا تو اپنے بیٹوں کو بھی روک سکتی ہے، اپنے بھائیوں کو بھی روک سکتی ہے، اگر چاہے گی تو اپنے بھتیجوں اور بھانجوں کو روک سکتی ہے، اپنے شوہروں پر بھی پابندیاں لگا سکتی ہے، اور سے چاہے تو بہت کچھ کر سکتی ہے. تو انشاءاللہ میری مائیں بہنیں آواز کے ساتھ تو نہیں لیکن دل ہی دل میں یہ فیصلہ کر کے اٹھیں گی کہ آج کے بعد انشاءاللہ اپنے بچوں پر، بھائیوں پر اور جو بھی بات مانتے ہیں ان پر سختی سے پابندی لگائیں گے کہ رات کے وقت میں کہاں جاتا ہے، کس کے ساتھ بیٹھتا ہے، کس کے ساتھ ہوتا ہے، گھر سے باہر ہی نکلنے نہیں دینا. آج سے وعدہ کر کے اٹھیں گی انشاءاللہ کہ اگر کوئی کسی ضرورت کے لیے جاتا ہے بچہ تو چھٹی لے کے جائے گا. کتنے ٹائم کی چھٹی؟ اس سے 1 منٹ بھی آگے پیچھے نہیں ہوگی. انشاءاللہ اس وعدے پر بھی عمل کیا جائے گا. نمبر 2، آخرکار ان کو بگاڑنے میں ساتھ سب سے زیادہ کس چیز کی وجہ سے یہ ہمارا معاشرہ دن بدن بگڑتا جا رہا ہے؟ تو اس کا ایک مسئلہ جو ہے وہ میری نظر میں جو آیا ہے وہ ہے صحبت. یہ ہم نے رات کے وقت میں پابندی لگا دی لیکن صحبت، دوستی، محبت، بچہ کس کے ساتھ اٹھ رہا، کس کے ساتھ بیٹھ رہا؟ حدیث پاک میں فرمایا گیا دوست اپنے دوست کے دین پر ہوتا. تو بچے کی دوستی یاری کس کے ساتھ؟ آپ نے اسکول بھیجا تھا یا مدرسے بھیجا تھا؟ اب آپ کو اور مجھے غور و فکر کرنی ہے کہ بچہ کس کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہا، بچے کی بولی چالی کس کے ساتھ زیادہ ہے. یقین مانو اگر نمازی ہے لیکن اس کا دوست اگر شرابی ہے تو چند ہی دنوں میں اس کو بھی شرابی بنا دے گا. اگر بچہ قرآن پڑھنے والا بھی ہے لیکن اس کا دوست شرابی ہے تو وہ اپنے دوست کو بگاڑ دے گا. تو انشاءاللہ خاص کر کے ہمیں اپنے بچوں پر اس بات کا زور دینا ہے کہ ان کا اٹھنا بیٹھنا کس کے ساتھ ہے. رات کا نہیں، دن کا بھی کس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا. اسکول گیا بچہ، اس کا اٹھنا بیٹھنا کس کے ساتھ، بولی چالی کس کے ساتھ. اگر کسی نشہ کرنے والے کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہا ہے تو یقین مانو وہ بچہ بھی نشیڑی بن جائے. اس کی محبت اور دوستی یاری کسی نشہ کرنے والے سے ہے تو وہ بھی نشیڑی بن جائے گا. تو خاص کر کے اس میں والدین کو اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ ہمارے بیٹے کو نشہ کرنے والے کسی کے ساتھ میں یا تھوڑا شک شبہ لگے اس کے ساتھ بھی انشاءاللہ اٹھنے بیٹھنے نہیں دیں گے. کیا یہ وعدہ سب کرتے ہیں؟ انشاءاللہ. اب رہی بات، وقت بہت زیادہ ہو گیا. میں معاشرے کے ان پنپے ہوئے جو شراب کی عادت میں لگ چکے ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں، اللہ کے لیے ایسی غلیظ چیز جو آپ کی نسل کو برباد کر دے،
آپ کے خاندان کو برباد کر دے، آپ کے پریوار کو برباد کر دے، بلکہ سب سے پیارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ناراض کر دے، دکھ پہنچا جائے۔ کیا وہ کوئی پسند کرے گا؟ کوئی بندے مومن سرکار کا غلام یہ پسند کرے گا کہ میرا رسول مجھ سے ناراض ہو جائے؟ شراب پینے والے پر اللہ کے رسول نے لعنت فرمائی ہے، وہ سخت ناراضگی کا اظہار فرمایا ہے، جلال کا اظہار فرمایا ہے۔ اللہ اکبر۔ صحابہ کہتے ہیں ایک جگہ اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ جس کے پاس شراب ہے سب اکٹھا کی جائے۔ مسجد سے بھر بھر کر کے اکٹھا کی گئی۔ جب شراب اکٹھا ہوئی اللہ کے رسول نے چھری کو ہاتھ میں لیا، چھری کو لے کر کے بتیسوں کو پھاڑنا شروع کیا۔ سرکار فاروق اعظم پاس میں بیٹھے تھے، فاروق اعظم نے فرمایا تھا یا رسول اللہ یہ کام میں کرتا ہوں، آپ مت کرو، آپ تکلیف مت اٹھاؤ، یہ کام تو میں کر دیتا ہوں۔ سرکار کائنات نے فرمایا تھا نہیں۔ کسی نے کہا یا رسول اللہ شراب کو گرا دو، شراب کو اندھیر دو، یہ برتن تو کام آ سکتا ہے، بتیسا کوئی کام آئے گا، اس بتیسے کو خام خواہ بگاڑ کے کیا کرو گے؟ جس رسول نے فرمایا کہ پانی کا بھی اسراف مت کرو، دیر کے پاس میں بیٹھو تو بھی پانی کا اسراف مت کرو، آج وہی رسول بتیسوں کو اپنے ہاتھ سے پھاڑ رہے ہیں۔ صحابی نے کہا یا رسول اللہ بتیسوں کو مت پھاڑو، بتیسوں کو مت پھاڑو، ایسے کرو شراب کو نیچے گرا لو، بتیسوں کو ہم کسی اور کام میں لگا دیں گے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا نہیں، جراب تھا، چہرہ پورا لال ہو چکا تھا، آپ نے کہا مجھے یہ پسند نہیں ہے، ایسا نہیں ہوگا۔ آپ نے اپنے ہاتھ سے پھاڑا اور پھاڑ کے کہا کہ اس سے اللہ بھی ناراض ہے، اللہ کا رسول بھی ناراض ہے۔ جس برتن کے اندر شراب رکھا گیا تھا اللہ کے رسول نے اس پر بھی غضب فرمایا، جس پیٹ کے اندر شراب جائے گا اس پر اللہ کتنا غضبناک ہوگا، کتنی اللہ کی لعنتیں اس پر اترے گی۔ جس گھر کے اندر شرابی رہتا ہوگا اس گھر پر کتنا جلال اتر رہا ہوگا، کتنی تباہی اور بربادی اتر رہی ہوگی۔ اس لیے آج میں اپنی قوم کو کہنا چاہتا ہوں ہم سب کو بیدار ہونے کی ضرورت ہے، ہم سب کو ہوش سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ رہی بات بیچنے والوں کی، میں ان ظالموں کا تذکرہ تو بعد میں کروں گا، ان ظالموں کا تذکرہ تو میں کچھ دیر کے بعد میں کروں گا، لیکن جو شرابی بن چکے ہیں وہ تھوڑا تھوڑا کھلا کر کے دوسروں کو شرابی بناتے ہیں، دوسروں کو شرابی بناتے ہیں، دوسروں کی عادت خراب کرتے ہیں، چاہے وہ بیچنے والے ہو یا پلانے والے ہو۔ میں کہتا ہوں معاشرے کا سب سے بڑا ظالم ہے جو کسی کے بچے کو بگاڑ دے، اس سے بڑا کوئی ظالم میری نظر میں نہیں ہے۔ قاتل بھی ظالم ہے، کسی کو اذیت دینے والا بھی ظالم ہے، لیکن کسی کے بچے کو شرابی بنانے والا ایسا ظالم ہے اس کے مقابلے کا کوئی ظالم نہیں ہے۔ میری بات سب کے کانوں تک پہنچ رہی ہے؟ آپ تعداد پر مت جاؤ، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، ایک ایک کام تک کی آواز پہنچے گی۔ میں بابا کے سن کہنا چاہتا ہوں ایسے ظالموں کا معاشرے سے بائیکاٹ کرو، رد کرو، بلانا چھوڑ دو، شادیوں میں ایسوں کی شادیوں میں جانا چھوڑ دو، ایسوں سے سلام کلام بند کر دو جو معاشرے کو تباہ کرنے کی کوششیں کرتے ہیں، معاشرے کو برباد کرنے کی کوششیں کرتے ہیں۔ میں ان شرابیوں سے کہنا چاہتا ہوں، میں ان شراب بیچنے والوں سے کہنا چاہتا ہوں مت لو کسی کی بدعا، مت لو کسی کی بدعا۔ چھوٹے چھوٹے بچوں پر رحم کر لو، خدا کی عزت کی قسم تم تو شراب بیچ کر کے چند چکے کما لو گے، لیکن اس تمہاری کمائی پر اللہ کے رسول نے لعنت فرمائی ہے، تمہاری اس کمائی پر اللہ کے رسول نے لعنت فرمائی ہے، اور جس پر میرا رسول لعنت کرے اس کمائی کو گھر میں رکھ کر کیا کرو گے؟ مت لو کسی کی بدعا۔ تم نے نہ جانے کتنوں کو یتیم بنا دیا، نہ جانے کتنوں کو یتیم بنا دیا، نہ جانے کتنوں کو بیوہ کر دیا۔ یہ بیوہ کرنے والے کون ہیں؟ یہ یتیم کرنے والے کون ہیں؟ یہ کوئی اور نہیں ہے، یہ معاشروں کے اندر جا کر، محلوں کے اندر جا کر، گلی کوچوں کے اندر جا کر جتنے بھی شراب بیچنے والے ہیں، جتنے بھی شراب بیچنے والے ہیں، پاؤڈر بیچنے والے ہیں، گانجے بیچنے والے ہیں، یہ خدا کی عزت کی قسم یہ بددعائیں خرید رہے ہیں، یہ پیسے نہیں کما رہے ہیں بلکہ بددعائیں خرید رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں خدا کی
इज्जत की कसम उन माओ को मत रुलाओ, उन माओ को मत रुलाओ जिनके बेटे दिन ब दिन बुराई की तरफ जा रहे हैं। तुम शराब बेच करके किसी के बच्चे को आप कत्ल कर रहे हो, क्या जवाब दोगे अल्लाह को? आज तुम किसी को शराबी बना करके बच्चों के बाप को कत्ल कर रहे हो। कोई शराब पिएगा, बाप मर जाएगा, कल छोटे छोटे यतीम बच्चे रोएंगे। खुदा की इज्जत की कसम उनके आंसुओं का बदला कोई भी तुम्हारी ताकत नहीं कर सकती है। तुम्हारी कोई इबादत उनके आंसुओं का मुबादला नहीं कर सकती है। किसी के आंसू मत खरीदो, किसी की बददुआएं मत खरीदो। अगर किसी के आंख से तुम्हारी वजह से दो आंसू निकल गए, खुदा की इज्जत की कसम तुम तबाह हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। तुम्हें तबाह होने से कोई रोकने वाला नहीं है, तुम्हें बर्बाद होने से कोई रोकने वाला नहीं है। हाँ हाँ, हमने माँ को रोते हुए देखा है, माँ को रोते हुए देखा है। अगर तुमने किसी के बेटे को शराबी बना दिया, बच्चा किसी का बिगड़ गया, उसकी माँ रो रो करके तुम्हारे लिए बददुआ करेगी, उसकी माँ रो रो करके तुम्हारे लिए बददुआ करेगी। याद रखो, मजलूम की दुआ रद्द नहीं होती है। इधर मजलूम दुआ करता है, अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाती है। मजलूम की दुआ हो या बददुआ हो, अल्लाह की बारगाह में कबूल होती है। इसलिए जितने भी मुआशरे के अंदर शराब, गांजे को, पाउडर, चरस को, एमडी को सप्लाई करने वाले हैं, उनसे कहना चाहता हूं, किसी की बददुआ को मत खरीदो, बददुआ को मत खरीदो। तुम घर में किसी को शराब देकर, एमडी देकर या पाउडर देकर के पैसे नहीं लेके जा रहे हो, बल्कि बददुआ लेके जा रहे हो, बददुआ लेके जा रहे हो। तुमने एक बच्चे को शराबी बनाया, वो 30 साल का बच्चा था, जिसकी मां भी है, वालिद भी है, बच्चे भी हैं, बीवी भी है, दादा दादी भी है, नाना नानी भी है। आपने एक बच्चे को शराबी बनाया, अब उनके बच्चे पूरी जिंदगी रोते रहेंगे। बच्चों की बददुआ को तुमने खरीदा, बीवी पूरी जिंदगी रोती रहेगी, बीवी की बददुआ को तुमने खरीदा। उसकी माँ रोती रहेगी, माँ की बददुआ को तुमने खरीदा। उसका बाप रोता रहेगा, बाप की बददुआ को तुमने खरीदा। अरे यहाँ तक बस नहीं है, बल्कि तुमने वो काम करवाया जिससे अल्लाह भी नाराज होता है, रसूल भी नाराज होता है, रसूल भी नाराज होते हैं। इतने पर बस नहीं, मैं कहता हूँ माशरे का शराबी भी जालिम है, लेकिन शराबी बनाने वाला उससे कई गुना ज्यादा जालिम है। क्या ये बात सही है कि गलत है? तो सही है तो मेरी कौम को बेदार होने की जरूरत है। जितने भी शराबी बने हैं, क्या अपनी मर्जी से शराबी बन गए? क्या अपनी मनमानी से शराबी बन गए? मैंने यहां तक सुना है कि कुछ दिन तक फ्री में ये पाउडर बांटा जाता है, ये फ्री में गांजे बांटे जाते हैं। खुदा की इज्जत की कसम, अल्लाह की लानत के मुस्तहिक मत बनो, खुदा की मार के मुस्तहिक मत बनो। अल्लाह बड़ा बेनियाज है। आप बेखौफ खतर होके बैठे हो, समझ रहे हो कि कोई हमारा बदला लेने वाला नहीं है। किसी के बच्चे को बिगाड़ देंगे, किसी की नस्ल को बिगाड़ देंगे। आप समझ रहे हो कि कोई मुझे देख नहीं रहा है, कोई मुझे परवाह नहीं है। अरे इतने बेखौफ मत बनो, इतने बेखतर मत बनो। बड़ी बड़ी नस्लें बर्बाद हो गई, बड़े बड़े खानदान बर्बाद हो गए। रब्बे काबा की इज्जत की कसम, ये किसी इंसान के खिलाफ तुम नहीं लड़ रहे हो, बल्कि रब के फरमान के खिलाफ लड़ रहे हो। रब के सामने खड़े हो बैठे हो। अल्लाह की इज्जत की कसम, जो मेरे रब के सामने खड़ा होता है वो चंद ही दिनों में तबाह हो जाता है, बर्बाद हो जाता है। तुम किसी को बेसुकून बना करके सुकून वाले बन जाओगे, किसी को शराबी, गंजेड़ी, चरसी बना करके पैसों को इकट्ठा करके चैन हासिल कर लोगे। नहीं नहीं नहीं, करोड़ों पति भी बन जाओ, फिर भी तुम सुकून हासिल नहीं कर सकते हो, इसलिए कि सुकून पैसों से नहीं आता है, सुकून रब की दरबार से आता है। मेरा रब जिसे चाहता है उसे सुकून मिलता है। तुम गंजेड़ी बना करके सुकून हासिल करना चाहते हो, चरसी बनाकर सुकून हासिल करना चाहते हो, शराबी पाउडरिया बना करके सुकून हासिल करना चाहते हो। तुम्हारे घर में करोड़ों रुपए भी आ जाए, फिर भी सुकून नहीं मिल सकता है। इसलिए मैं कहता हूं, बेचने वालों से खुदा का वास्ता,
खुदा का वास्ता किसी की बद्दुआ को मत लो बद्दुआ को। अल्लाह के सामने झगड़ा मत करो। तुम्हारी औकात क्या है कि तुम अल्लाह के फरमान के सामने खड़े? तुम्हारी हिम्मत इतनी हो गई? दिन ब दिन अल्लाह के बंदों को तुम परेशान कर। याद रखो हदीस पाक में है, मन आदल मुस्लिमीन फकद आजानी व मन आजानी फकद आजाना। जिसने किसी मुसलमान को अजियत दी उसने मुझ मोहम्मद को अजियत दी, और जिसने मुझ मोहम्मद को तकलीफ दी उसने मुझे नहीं बल्कि अल्लाह को तकलीफ दी, और जिसने अल्लाह को तकलीफ दी उसका ठिकाना दोज़ख है, दोज़ख। याद रखो, ये अजियत देना नहीं तो और क्या है। किसी के बेटे को शराबी बनाया, ये अजियत नहीं तो और क्या है। किसी के भाई को शराबी बनाया, ये तकलीफ नहीं तो और क्या है। किसी के बेटे को, किसी के भाई को, किसी के शोहर को, किसी के पोते को, किसी के नवासे को शराबी बनाया, ये अजियत नहीं तो और क्या है। तुमने तो एक को अजियत दी है, बल्कि एक को शराबी बनाया है। ये पूरे खानदान के लिए अजियत का सबब बन गया है, पूरे खानदान के लिए तकलीफ का सबब बन गया है। बल्कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जिसने किसी मुसलमान को तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ दी, मुझे तकलीफ दी, और जिसने मुझे तकलीफ दी उसने मुझे नहीं बल्कि अल्लाह को तकलीफ दी। क्या कोई ये बर्दाश्त करेगा? आज से वादा करो कि इंशाअल्लाह इस मुहिम को कामयाब बनाकर दम लेंगे। आगे हाथ उठे ना, आगे अभी भी कहीं डर रहे हैं। अब मुझे अफसोस ये होता है, सुने मीडिया, सोशल मीडिया, सुने मुझे अफसोस ये होता है कि डर, अरे यार ये शराब सप्लाई करने वाले, इनके ताल्लुकात वो ऊंचे हैं। मैंने ठोकर के नीचे रखता हूँ। इनके ताल्लुकात होंगे तो लोगों से होंगे, इंसानों से होंगे। जिसका ताल्लुक रब से जुड़ जाता है वो किसी इंसान से डरता नहीं है। बेखौफ होकर के बोलो ना, हम ठोकर पर रखते इनके ताल्लुकात को, हम बेखौफ होकर के कहते हैं ऐसे जालिमों का खात्मा करके दम लेंगे। कि क्या हो जाएगा। मुझे लोग आकर के कह रहे, मौलाना साहब ये सप्लाई करने वाले होते हैं ना, इनके ताल्लुकात बहुत ऊंचे हैं। मैंने कहा बहुत ऊंचे होंगे, लेकिन उनका ताल्लुक मेरे रब से नहीं है, वहां से कट चुका है। हाँ, इनका ताल्लुक कुछ भी नहीं है। जिनका कनेक्शन मदीने के ताजदार से जुड़ जाए फिर डरे, जिनका ताल्लुक रब से जुड़ जाए फिर डरे। डरने की कोई जरूरत नहीं है। अरे हाजियों, नवाजियों, गाजियों, क्या करे। मैं कहता हूं हमारे माशरे को बर्बाद करे और हम डरे, हमारी नस्लों को कोई बर्बाद करे हम डरे। ना ना ना, बेखौफ खतर होकर के आवाज को बुलंद करना है, हिम्मत पैदा करना है, हौसला पैदा करना है। मैं कहता हूं माशरे के अंदर शराब भी कितने हैं, हमारे पूरे शहर का आप डेटा जमा करो तो मुश्किल से आपको 100 या 150 मिलेंगे पक्के पुराने शराबी, 100-150 मिलेंगे। सप्लाई करने वाले कितने होंगे? ज्यादा से ज्यादा 10 या 15 होंगे, इससे भी ज्यादा। और पूरा शहर नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। मैंने कहा जो डरता है अल्लाह उनके दिल में और ज्यादा डर पैदा कर देता है। क्यों डरा जाए? कल मेरा बेटा शराबी बनेगा, फिर मैं अकेला लड़ूंगा। कल मेरा पोता शराबी बनेगा, मैं अकेला लड़ूंगा। इसलिए एक दो को नहीं बल्कि पूरे मुआशरे को एक साथ खड़े होकर के ये आवाज बुलंद करना है कि इंशाअल्लाह हमारी नस्लों को हम बर्बाद नहीं होने देंगे, हम अपने खानदान को बर्बाद नहीं होने देंगे, हम अपने परिवार को बर्बाद नहीं होने देंगे। अगर कोई सप्लाई करने वाला आएगा ना तो उसको उनकी औकात दिखा करके दम लेंगे। कहेंगे बेटा ये गलत रास्ते चढ़ गया है। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है, कौम बेदार है, कोई मुश्किल नहीं है। मौत अपने वक्त से पहले नहीं आती, ये बात नोट कर लो। अगर किसी के पास कॉपी हो ना, पेन हो तो ये बात नोट कर लो, मौत अपने वक्त पर आएगी। हाँ, हमने जब हर मैदान में आवाज उठाई ना तो ये फिक्र नहीं कि ये कोई मार देगा, कोई कुछ। मौत बंदे के हाथ में नहीं है, अल्लाह के हाथ में है, उसके दस्ते कुदरत में है। वो जब चाहेगा तब मौत आएगी। अगर मौत हमारे नसीब में लिखी हुई है तो फिर शराब सप्लाई करने वाला भी कोई मार सकता है, और मौत नहीं लिखी हुई है तो शराब सप्लाई करने वाला नहीं बल्कि पूरी दुनिया मिलकर भी मार नहीं सकती है। मौत जो है वो अल्लाह के दस्ते कुदरत में है। जब हमारा ये यकीन है तो हर मैदान में
اگر وہ حق والا میدان ہے تو ڈٹ کر کے کھڑا رہنا ہے اور کہنا ہے کہ ہر ظالم کو اس کی اوقات دکھا کر دم دیں گے. کیا سب کھڑے ہیں ساتھ؟ ہاں دیکھو میں آگے اور بات بھی کہتا ہوں, ہمیں لڑائی جھگڑا نہیں کرنا, ہمیں جھگڑنا نہیں ہے, ہمیں لڑائی نہیں کرنی ہے, ہمیں پیار سے, محبت سے, اچھے اخلاق سے, اچھے کردار سے ان کے سامنے پیش آنا ہے. کیونکہ یہ جب نشے کی حالت میں ہوتا ہے نا تو وہ اپنے پانی سے باہر ہوتا ہے, اپنے پانی میں ہوتا ہی نہیں, پانی سے باہر ہوتا ہے. اب وہ بیچارہ پانی سے باہر ہے تو ان سے لڑو گے, جھگڑو گے تو پھر یہ فتنوں اور فساد کا ماحول بن جائے گا. تو جھگڑنا لڑنا نہیں ہے, ہمیں ان کی اصلاح کرنی ہے اور اصلاح کر کے اور معاشرے کے اندر یہ پنپنے والی بیماری کا خاتمہ کرنا ہے. کیسے خاتمہ کرنا ہے؟ ان کے جو اسباب تھے الحمدللہ وہ ہمارے 8-10 دن پہلے ذمہ داران حضرات, معتبر حضرات, بڑے حضرات جب اکٹھا ہوئے تھے انہوں نے اپنی اپنی رائے پیش کی تھی, وہ سب رائے نوٹ کی ہوئی الحمدللہ. لیکن یہ تھوڑا خوف جو پیدا ہوا تھا نا اس کو ختم کرنے کے لیے میں کہہ رہا تھا, ورنہ ہمیں کوئی جھگڑا بھی نہیں کرنا ہے اور نہ لڑائی کرنا ہماری مہم ہے. جھگڑا لڑائی تو ہماری فطرت میں ہے ہی نہیں. اس کے لیے ہمارے کو برداشت کا مادہ پیدا کرنا ہے کہ ایک ایک گلی میں جائیں گے, دعوت دیں گے اور اس پیغام کو عام کریں گے اور سمجھائیں گے, کوشش کریں گے, گلی کوچوں میں جائیں گے, جا جا کر کے بچوں کی خاص کر کے نگہبانی کریں گے. وہ ایسی نگہبانی کریں گے کہ ہماری گلیاں اور کوچے جو ہے وہ لوگوں سے بالکل صاف اور ستھرے ہونے چاہیے. یہ سپلائی کرنے والے انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو زیادہ دن نہیں پنپیں گے, خود بخود یہ اپنی ٹھکانے پر آ جائیں گے. آپ کو اس میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ یہ صرف 1-2 پروگرام تک ہم سیمت نہیں رہیں گے, اور بھی انشاءاللہ آگے جائیں گے, کوشش کریں گے. ہمارے شہر کو وہ وقت آئے گا کہ انشاءاللہ یہ شہر جو ہے وہ ہر طرح کے نشے اور پتے سے انشاءاللہ پاک ہوگا, پاک ہوگا انشاءاللہ. اس کے لیے مجھے اور آپ کو کڑی محنت کی ضرورت پڑے گی, اور وہ محنت یہ ہے کہ اپنا وقت لگانا پڑے گا انشاءاللہ. پہلا کام یہ ہے کہ کل سے ہی بعد نماز عشاء ایک دن ایک محلے میں, دوسرے دن دوسرے محلے میں, تیسرے دن تیسرے محلے میں, بعد نماز عشاء ایک گشت لگانا ہے. کتنے ساتھی میرے ساتھ کھڑے ہیں؟ اللہ آپ کو شاد رکھے, آباد رکھے. ایک گشت آپ یقین مانو اگر رمضان تک لگانا تو آپ یقین مانو کہ ہماری پیڑھیاں جو ہیں وہ انشاءاللہ لوگوں سے صاف ہو جائیں گی. کیسے کھڑے ہیں؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے. پہلا کام یہ نوٹ کیا بابو کے اندر, اور بھی انشاءاللہ نوٹ کر لیں گے. کل سے یہ کام انشاءاللہ شروع ہو جائے گا. دوسرا کام, پہلا کام یہ, ایک دن اگر مدھوبن کالونی, رضا نگر جیل روڈ گھوم لیے تو دوسرے دن انشاءاللہ سبھی کے سبھی حضرات مدار کالونی جائیں گے. تیسرے دن سبھی کے سبھی حضرات نبی پورہ جائیں گے. چوتھے دن سبھی کے سبھی حضرات مسلم کالونی, رتلام روڈ, یہ پٹی گھومیں گے. تو 4 دن میں ایریا گھوم لیں گے. اس میں یہ بھی نہیں کوئی سمجھے کہ یار یہ اس میں جا رہا پیغام, کوئی یہ سمجھے کہ بھائی آج یہ نمبر ختم ہو گیا, واپس ڈبل گھوم کر بھی اسی پٹی میں آ سکتے ہیں. ہاں, لیکن ذمہ داری آپ کو یہ نبھانی ہے کہ اپنے بچوں کو محفوظ کرنا ہے کہ میرا بچہ, میرا بھتیجا, میرا بھانجا گھر سے باہر نہیں جانا چاہیے. یہ ذمہ داری اگر آپ خود سنبھال لیں گے تو انشاءاللہ کوئی کام مشکل نہیں ہوگا. نمبر 2 پر ہم کو خاص کر کے وہ اڈے ٹارگیٹ کرنے ہیں جس جگہ پر شراب پیتے ہیں, یہ گانجے پیتے ہیں. ان اڈوں پر روزانہ رات کو ایک ٹائم مقرر کر کے چکر لگانا ہے. پیار محبت کے ساتھ جائیں گے, وہاں پر کوئی ملا تو پیار اور محبت سے سمجھائیں گے. کتنے تیار؟ اللہ آپ کو شاد رکھے, آباد رکھے. کہ اسی پہلے والے کام کے اندر ہی آ جاتا ہے اگر دیکھا جائے تو, وہی ایک ہی کام ہے. نمبر 2 پر ہر بندے کو اس کے تھرو سے یا آپ کے ذریعے سے اس میسج کو آگے پہنچانا, ہر بندے کو اپنے گھر کے باہر ایک تختی لگانی ہے جس پر یہ لکھنا ہے کہ میرے گھر کی پیڑھی پر کوئی بندہ نہ بیٹھے. اگر میرے گھر کی, میں نے مسجد کے باہر لکھ دیا مسجد کے باہر, مسجد کے سامنے کوئی بندہ نہیں بیٹھے گا, تو کس کی اوقات میں مسجد کے سامنے بیٹھے گا؟ آپ کے گھر کا ذمہ آپ پر, آپ نے سامنے لکھ دیا کوئی بندہ یہاں نہ بیٹھے. اب
उस बेचारे अकेले बंदे को तो डर रहता है कि एक बंदा 10-15 जने बंदे पीढ़ी पर बैठे, अकेला बंदा क्या करेगा, लेकिन सब मिलकर के कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह हर घर जो है वो उसकी पीढ़ी जो है साफ सुथरी हो जाएगी। इस मुहिम में कौन साथ है? जरूरत पड़ी तो इसकी हम एक तख्तियां बना करके मोहल्लों दर मोहल्लों बांटेंगे और कहेंगे घर के आगे ये चिपका दी जाए। नंबर 4 पर हर मोहल्ले के जो जिम्मेदार इंशाअल्लाह बनाए जाएंगे, या जहां तक बात पहुंची है वो शराब और नशे और पते के ताल्लुक से ऐसे बैनर बनाए जाए जिस तरह ये बना हुआ, ऐसे बैनर ऐसे पोस्टर बना करके हर मोहल्ले में कम से कम 6 या 7 जगहों पर लगाए जाए, और हो सके तो हर घर और हर चौक और चौराहे पर ऐसे ऐसे पोस्टर और ऐसे बैनर लगा जाए। इसके साथ कौन खड़े हैं? अल्लाह आप सबको शाद और आबाद रखे। ये 4-5 मोटी मोटी बातें मेरे जहन में थी, अब वो वकील साजिद साहब आएंगे और 2-4 बातें इसी ताल्लुक से करेंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह चंद बातों के बाद इंशाअल्लाह इस आज की मुहिम का जो है वो इख्तिताम हो जाएगा इंशाअल्लाह। लगभग सारी बातें हजरत ने बता दी है। नशे के मुतालिक ये है कि दर हकीकत आदमी नशा नहीं खाता है, नशे को आदमी खा रहा है, नशा आदमी को खा रहा है। और इसमें आज के इस प्रोग्राम में खुसूसी तौर पे हमारी माँ बहनों को बुलाने की खास वजह यह रही है कि अगर सही मानों में देखा जाए तो नशे की लत में जो भी आदमी मुब्तला होता है उससे सबसे ज्यादा जो हताहत होती है वो हमारी माँ बहनें होती है, चाहे वो बेटा हो, शौहर हो, बाप हो या कोई और दूसरा करीबी रिश्तेदार। सबसे ज्यादा खामियाजा जो भुगतती है वो हमारी माँ बहनें भुगतती हैं। तो इस मुहिम में सबसे अहम किरदार अगर किसी का है तो हमारी माँ बहनों का है। मेरी मोहतरमाना तरीके से गुजारिश है, हमारी माँ बहनों का जिनका बच्चा भाई 16 साल तक की उम्र का है तो बिल्कुल आप पाबंदी लगा दें, रात 9:30 बजे के बाद में आपका बच्चा आपके घर से बाहर नहीं जाना चाहिए। बिल्कुल आप रोकें उसको। रात 9:30 बजे बाद 16 साल से कम उम्र के बच्चे का घर से बाहर जाने का कोई काम नहीं। आपके शोहर से भी आजीजी करके उनको भी रोके, वालिद साहब को भी रोके, इससे बहुत सारे फायदे होंगे। बहुत सारी माँ बहनों की शिकायतें होती हैं कि शोहर बातचीत नहीं करते हैं, रात को आते हैं खाना खा के चले जाते हैं, देर रात 12, 12:30, 1 बजे आते हैं, तब तक बच्चे और सब सो जाते हैं, ना बच्चों से मुलाकात हो पाती है ना बात हो पाती है। तो आप रोकने लग जाएंगे, बच्चे आपसे बात करेंगे, बच्चे बाप से बात करेंगे, बाप बच्चों से बात करेंगे। इंशाअल्लाह मोहब्बत, इखलास और खुलूस बढ़ेगा। मैं इसी बात को पे और थोड़ी सी रोशनी डालने के लिए हमारे बीच में उम्मीद शफा करना के हमारे आबिद भाई हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा बराए करम आप तशरीफ लाएं, क्योंकि जो हालात अभी पनपे हुए हैं वो उनके बारे में अगर आप उनकी जुबानी सुनेंगे कि क्या हालात हैं, किस तरीके से पेशेंट्स आ रहे हैं, क्या क्या परेशानियां आ रही हैं। आबिद भाई से मैं गुजारिश करूंगा बराए करो स्टेज पर तशरीफ लाएं। अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोग्राम रखा बहुत खुशी का मकाम है। पहले भी हमने इस पे काम किया था, दवाई वगैरह सारी चीज़ें मंगवा के शिफा खाना से माँ बहनों को घर में ये टेबलेट वगैरह दी थी। किसी को बोला था आटे में मिला के उसको 2 रोटी बना रहे थे उसमें मिला के खिलाएं, बट हमको वो सपोर्ट नहीं मिल पाया जो मिलना चाहिए था।
اور آج الحمدللہ ایسا لگ رہا ہے کہ اپن سب مل کے اس پہ کام کرتے ہیں تو انشاءاللہ کامیابی ملے گی. منوج چکتسک سے بھی بات ہوئی تھی تو انہوں نے بھی بولا تھا کہ اس پہ اپن کام کرتے ہیں. آگے سے تو سب کام کرنے کو تیار ہے مگر اپنا سپورٹ چاہیے. ایسے پیشنٹ جو گھروں میں ہیں ان کو شفا خانہ پہ آپ ملوائیں ان سے اور آگے اپن اس پہ کام کریں گے انشاءاللہ. اس میں جو بھی میڈیسن وغیرہ جو بھی لگے گی وہ بھی شفا خانہ آپ کو مہیا کرا دے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ عابد بھائی نے جیسا بتایا کہ پہلے بھی اس مہم میں کام کیا تھا پر تعداد اور سپورٹ کی کمی کی وجہ سے نہیں ہو پایا. ابھی بات ہوئی تھی حضرت سے اور ان سے اور عابد بھائی وغیرہ سے بھی انشاءاللہ کوئی بہن کو اگر ایسا پتا ہے کہ گھر میں کوئی پیشنٹ ہے اور کوئی بہن یہ چاہتی ہے کہ پتہ بھی نہ چلے اس کا علاج بھی ہو جائے اور ساری چیزیں ہو جائے تو وہ بالکل جا کے امید شفا خانہ پہ جا کے رابطہ کر لیں. وہاں سے پورے علاج کے جو تمام میڈیسن وغیرہ وہاں سے مل جائے گی اور انشاءاللہ ہم تک پہنچا دیں, حضرت تک نہ پہنچا دیں انشاءاللہ بنا کسی کو بتائے گفت رکھتے ہوئے انشاءاللہ پورے علاج کی کارروائی انشاءاللہ کر دی جائے گی. میں ہمارے بھی موجود ریٹائرڈ تحصیلدار جناب حاجی علی الدین نائب صاحب کی سے گزارش کروں گا برائے کرم آپ تشریف لائیں اور تھوڑی سی مہم کے سلسلے میں روشنی فرما دیں. حاجی علی الدین صاحب تحصیلدار صاحب. بس مختصر سے تاثرات اور انشاءاللہ پروگرام کا افتتاح. السلام علیکم. ویسے اچھا آپ نے سب کچھ بتا دیا ہے, زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے اندر تحادل پہ بات کرنے کی ضرورت ہے ہم کو. سب سے پہلے تو ہم کو خود کو روکنا پڑے گا. میں کیسا ہوں, میں کیا کر رہا ہوں, میں سگریٹ پیتا ہوں, بیڑی پیتا ہوں, تمباکو کھاتا ہوں. اس کے بعد میں میرے بچے کو دیکھنا پڑے گا. پہلے میں گھر سے چلوں, پھر محلے میں جاؤں, پھر بھائی کے پاس میں جاؤں. میرا بھائی کا بچہ تو کچھ نہیں کرتا ہے, میرے پڑوس میں کوئی کرتا نہیں. آگے جانے کی ضرورت نہیں ہے ہم کو. تو ہم چاہتے ہیں کہ پہلے خود کو دیکھیں. ہمارے اندر بھی کتنے لوگ, کوئی سگریٹ پیتا ہوگا, کوئی تمباکو کھاتا ہوگا, کوئی تامسین کھاتا ہے, کوئی ویمل کھاتا ہے. تو ہم خود سے ہی آگے بڑھیں, خود سے, پھر اپنے بچے سے, پھر اپنے بھائی کے بچے سے, پڑوس سے, محلے سے. اس طرح ہی ہم کو آگے بڑھنا پڑے گا اور دراصل پہ کام کرنا پڑے گا. یہ خالی باتیں کر کے کام نہیں چلنا پڑے گا. انشاءاللہ ہم حضرت کے ساتھ میں ہیں اور سب مل کے کام کریں گے. السلام علیکم. بہت شکریہ حاجی صاحب. حاجی صاحب نے بہت اچھی ایک بات کہی ہے کہ خود سے شروعات کرنی پڑے گی. تو انشاءاللہ اس کے لیے ہم سب بالکل تیار ہیں. میں اب انور الدین شیخ صاحب سے میں گزارش کروں گا برائے کرم آپ تشریف لائیں. 2 منٹ کے لیے آپ آ جائیں تو اچھا رہے گا. آپ تھوڑا سا روشنی کروا انور الدین شیخ صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب انور اکبری صاحب نے بہت ہی اچھے طریقے سے ہم کو سمجھا دیا ہے اور ہم ان کے ساتھ ہیں اور کندھے سے کندھا ملا کر ابھی جمعے کو بھی ہم نے ریلی نکالی تھی. بہت شاندار وہاں ریلی نکلی اور اس میں بھی ہمارے سب یوا, بزرگ, نوجوان ساتھیوں نے اچھا سہیوگ دیا اور بہت ہی بڑھیا بہترین ریلی نکلی تھی. ایسی ریلی ایک اور نکالیں گے ہم. گلی گلی, محلے محلے میں جو بھی مجھ سے بن سکے گا, بینر, جھنڈے, جو بھی میری استر میں جو ویوستھا ہو سکے گی انشاءاللہ میں مولانا صاحب سے کندھے سے کندھا ملا کر ان کا سہیوگ کروں گا, تعاون دوں گا. اور 26 نومبر کو
ये दिवस आता है नशा मुक्ति दिवस, तो हम बांसवाड़ा जिले के अंदर मुस्लिम समाज द्वारा 26 नवंबर 2026 को एक विशाल रैली पूरे बांसवाड़ा जिले के अंदर निकालेंगे इंशाअल्लाह। उसकी पूरी तैयारी के साथ में वो निकालेंगे। जो भी उसमें हम झंडे बैनर जो लाएंगे वो हमारे स्काउट विभाग से जो भी हमारे विद्यालय में जो उपलब्ध होगी सामग्री वो पूरी लाने की मैं कोशिश करूँगा। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बस ये आखिर में एक या दो बातें मैं अर्ज करूँ, उसके बाद इंशाअल्लाह सलातो वसलाम होगा। वो ये है कि पहले एक बार मीटिंग हुई थी कि शराब, गांजा, पाउडर, चरस के रद्द है। तो बहुत सारे भाइयों ने कहा कि ये तो हमको तानसन छुड़ा रहे हैं, बीड़ी छुड़ा रहे हैं, सिगरेट छुड़ा रहे हैं, एक सब कैसे छुड़ेंगे, हम तो मर ही जाएंगे, हालत खराब हो जाएगी। तो जो हजरात ये मशवरा दे रहे हैं माशाल्लाह वो बरकत वाला है कि जिसका लड़का शराबी बन रहा है, जिसका लड़का गंजेड़ी बन रहा है, बाप अगर तानसन खाएगा तो बेटे को गांजे से कोई रोक ही नहीं सकता। मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप तानसन छोड़ो, बीमल छोड़ो, गुटखा छोड़ो, वो अपनी मर्जी, आप ही पर आप छोड़ो। आप अगर तानसन खा करके बच्चे को बेटा कि पाउडर पी रहा तो बच्चा अच्छा कहेगा कि अब्बा आप भी तो तानसन खा रहे हो। ये आप यकीन मान लो, ये गिरे बांध लो, अच्छे से नोट कर लो। आपसे सिर्फ एक राय मशवरा करो, बाकी हम जो जंग लड़ने निकले वो हर नशा के खिलाफ लड़ रहे हैं। शरीयत मुतारा में जो चीज हराम है, बाकी आप अगर अपनी नस्ल को सुधारना चाहते हो, किसी के मुसले बन रहे हो, तो जो मुसले होता है वो हर तरह की नापाकी से पाक होना चाहिए। वो अच्छी बात है कि अगर घर का जिम्मेदार मुस्तहब छोड़ेगा तो उससे नीचे वाला जो है वो सुन्नत छोड़ेगा। जिम्मेदार अगर सुन्नत छोड़ेगा तो उसके नीचे वाला वो फर्ज छोड़ने लग जाएगा। ये आलिमों पर मिसाल है, लेकिन अगर अवाम घर का जिम्मेदार ये समझेगा कि बाप ही खुद 12 बजे आ रहा तो लड़का 1 बजे आएगा और कितने बजे आएगा। इसलिए कुछ न कुछ मैं मोहतबाना गुजारिश करता हूँ कि अगर आप चाहते हो, आपके खातिर, इस पर ये हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, अगर आप चाहते हो कि हमारा परिवार रुक जाए, हम इस मिशन में कामयाब हो जाए, तो आपको सबसे पहले मेहरबानी करके कुछ न कुछ अपने अंदर थोड़ी बहुत सुधार लानी पड़ेगी। तो अपने अंदर सुधार ये है, कोशिश कीजिए जितना भी हो सके, इसमें कोई फायदा नहीं है। इसके बदले में आप बादाम खाओ, काजू खाओ, अच्छी अच्छी ताकतवर चीजें खाओ, सुबह सवेरे उठकर जिम में जाओ, मजबूत बनो। जो मजबूत होता है वो हर जगह कामयाब मुकाबला होता है। मैं आखिर बात बस खत्म कर देता हूँ, वो ये है कि शराब से, डॉक्टर हमारे साथ बैठे हैं, इनसे आप पूछ सकते हो या आप डॉक्टरों से जाकर राब्ता कर सकते हो, शराब से नामर्दगी आती है। शराब, गांजे और पाउडर से नामर्दगी आती है। किताबों में एक नहीं बेशुमार किताबों में लिखा हुआ। तलाक की कहीं ना कहीं वजह ये शराब है। जाहिर सी बात, नामर्द बनेगा, नामर्द के पास कोई औरत थोड़ी रहेगी, शादी के लायक भी नहीं रहेगा। शादीशुदा है तो भी बाद में बहुत झगड़े, लड़ाई और तलाक तक नौबत आ जाती है। तो मेहरबानी करके आप कम से कम अपनी सेहत पर गौर फिक्र कीजिए। उसके बाद का जो मसला, दुकान वाले भी थोड़ा बहुत मेहरबानी करके ध्यान रखेंगे, दुकानें वक्त पर बंद कीजिए। सुबह सवेरे जल्दी आप दुकानों को खोलिए, रात को अपने मोहल्लों के अंदर दुकानों को जल्दी टाइम पर बंद कर दीजिए। सुबह का वक्त बरकत वाला वक्त है। ये न जाने कहां से सुबह 10 बजे आराम से नहा धो करके खोलते हैं और रात को 12 1 बजे तक दुकानें चालू है। मेहरबानी करके ऐसा न किया जाए। दुकानों को वक्त पर 9:30, 10, 11 तक, 10:30 तक अगर मेहरबानी करके बंद किया जाए तो बड़ी मेहरबानी है। और सुबह सवेरे आप फजर की नमाज पढ़ करके, कुरान की तिलावत करके दुकान खोलो। अल्लाह राज़िक है, वो रिज्क देगा। रिज्क का जिम्मा जो है वो किसी इंसान के दस्ते कुदरत हाथ में नहीं है, किसी इंसान के हाथ में नहीं, बल्कि रहमान के दस्ते कुदरत में है। आप जल्दी रात को दुकानें बंद कीजिए ताकि आपके यहाँ भीड़ भड़क लगती है वो बंद हो जाएगी। और सुबह सवेरे फजर के बाद दुकानों को खोल दीजिए। उससे पहले खोल सकते तो उससे पहले खोल दो। सुबह का वक्त बरकत उतरने वाला वक्त है। उस वक्त इंशाअल्लाह बरकतें उतरेगी, रहमतें उतरेगी। तो मेहरबानी करके मेरी इस गुजारिश को आप कबूल करेंगे तो आपकी बहुत बड़ी मेहरबानी होगी। अल्लाह आपको शाद रखे, आबाद रखे। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है आइंदा कभी कोई मीटिंग होगी या आपको बुलाया जाएगा तो आप सभी अल्लाह शिरकत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुस्तफा जान रहमत
سلام شمع بز میں ہدایت لاکھوں سلام شہر یار رم تاجدار حرم شہر یار رم تاجدار حرم نوبہار شفاعت کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، بھیجے سب ان کی شوقت میں لاکھوں سلام، بھیجے سب ان کی شوقت میں لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں خالدار، مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں خالدار، مصطفیٰ جان رحمت میں لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت لاکھوں سلام، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، والصلاة والسلام عليك يا نبي الله، والصلاة والسلام عليك يا قاسم السلام جناب محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ بار الہ جتنے تیرے بندے یا بندیاں آئی سب کی حاضری کو قبول فرما، جو ہم نے نیک نیک نیتیں کی میرے مولا اس پر استقامت عطا فرما، خلوص کی دولت سے مالا مال فرما، نیک ارادوں میں کامیابی عطا فرما، نیک چاہتوں میں کامیابی عطا فرما، نیک جائز مقاصد پورے فرما، نیک ارمان پورے فرما، یا اللہ العالمین جس مہم میں ہم لگے ہوئے ہیں اس میں کامیابی عطا فرما، اس کے سمیت یا اللہ جو ہمارے دلوں میں نیک خواہشات ہیں میرے اللہ سب پوری فرما، ہمارے معاشرے پر کرم کی نظر فرما، یا اللہ جو بگڑ چکے انہیں ہدایت نصیب فرما، کوئی بگڑنے کی کوشش کرا رہا ہے یا اللہ کر رہا ہے سب کو یا اللہ ہدایت نصیب فرما، میرے اللہ جو بری لتوں میں لگ چکے ہیں میرے اللہ انہیں ہدایت نصیب فرما، یا لگنے والے ہیں تو میرے اللہ اس کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ ہماری نوجوان بزرگ بھائی بہن جتنے بھی ہیں سب کو یا اللہ بری عادتوں سے نکال کر اچھی اچھی عادتوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ شرابیوں کو نیک بنا دے، یا اللہ العالمین گنجیڑیوں کو نیک بنا دے، جتنی بری خصلتوں والے سب کو نیک بنا دے، ہم سب کو یا اللہ نیک بنا دے، تیرے پسندیدہ بندے بنا دے، جن کاموں سے تو ناراض ہوتا ہے میرے اللہ اس کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے، جس سے تو راضی ہوتا ہے وہ سے کام خوشی خوشی کرنے کی توفیق عطا فرما، میرے اللہ ہمارے تمام بیمار بھائیوں کو شفا عطا فرما، یا اللہ العالمین تمام مقروضوں کو قرض سے نجات عطا فرما، بے اولادوں کو نیک و صالح و پرہیزگار اولاد عطا فرما، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل علی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، قل لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آج کی محفل پاک میں جس نے بھی تعاون کیا میں سب کا دل کی گہرائیوں سے شکر ادا کرنا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس کا نعم البدل عطا فرمائے، گارڈن والے ہیں اور مائک والے ہیں اور ان کے علاوہ اپنے جنریٹر والے بھی ہیں، ان کے علاوہ جس نے بھی محنتیں کی دوڑ بھاگ کی اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، ان کا نعم البدل نصیب فرمائے، سب کے رزق حلال میں کاروبار میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔